رحیم السلام علیکم ماشاء اللہ جی گروش تھی جی تے سکول بنڈ آئے مسجد آئی سکول نہیں تے ہاں جی السلام علیکم کیا حال ہے جی ٹھیک ہو یہ کیڑا بنڈ ہے جی آئی سکول بنڈ آیا اچھا اچھا کی ہلو حسین بنڈ آیا اچھا اچھا تے بات ہے کی کیڑا آنا ہے اگے نہ جو خیال اچھا ٹھیک ولیداد بانڈا اس پاسے نال ہی ہاں جی او پیارا گراں ہاں جی جلدی جلدی باہر پیارے ادھر کے نال ہی چیکو ہے شاید چیکو ماشاءاللہ بڑے میٹھے ہیں جی ہاں یہ ہونا او جی او زبردست جی السلام علیکم کیا حال ہے بابو ٹھیک ہے تے ای کیڑا ملا گے ای ہم تے جو کھیل لے تے اس پاس ملا ای سکول بانڈا ہاں ہاں اس پاس وجے تے ہم کر کھیل لے ہم در کھیل تو کیڑے ملے نہ ہے میں تے جو کھیلا نہ جو کھیل تے کدھر نمازاں کے ہیں ہلا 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 ٹھیک ہے جی ماشاءاللہ بڑا پیارا مسجد بنا ہوا ہے چھوٹی منڈی جی اخوند بابا اخوند بابا نے زیارت ہے اور کچھ بھی کہنا ہے السلام علیکم کیا حال ہے برا تے کتو چکر لائی آج بس ذرا گئے جی تھوڑا جا کام ہے اچھا جمعہ شمع پڑھا تو ہوں اللہ خیر کدھر آئے ہو ہمیں دے تو چھوٹی منڈی جی اخوند بابا اخوند بابا نے زیارت ہے اور کچھ بھی کہنا ہے السلام علیکم کیا حال ہے برا تے کدھر چکر لائی آج بس ذرا گئے جی تھوڑا جا کام ہے اچھا جمعہ شمع پڑھا تو ہوں اللہ خیر کدھر آئے ہو ہمیں دے چھو ہمیں دے دو جی نکی منڈی ہے تے اے کیا حال ہے برا وا ٹھیک ہے یہ چھوٹی منڈی ہے تے اس اگے تے کیڑا ملانا پرلے پاسے اے تو بہت سارے ملان اے تو سیدھا ہاں تو رہے وے موچی بانڈا ہے اچھا سائٹ مانگدی ہے لکڑ منڈی ہے اچھا اچھا بہت سارے ملان کدھر پر کھڑنے ہو نکے یہ بس میں بعد میں نے تین دو میں نماز پڑھی ہے اچھا آو تو سان کو پانی چانی جزاک اللہ بہت ٹھیک ہو نا کیا حال ہے میرا ٹھیک ہے استاد نے کچو نے جی مسکین آباد اڈے تھے بولو استاد سوتا پہ ماشاء اللہ جی ہوٹل جی کباب چل رہا ہے جی السلام علیکم کیا حال ہے بھائی ٹھیک ہو کس طرح کلو ہے کباب سات سو تے کیڑا ہونا ہے مجھین مجھین جی گوشت مجھین ہونا ہے اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ماشاء اللہ جی ماہر پاکستانی کاریگر لگے پے تے انہاں پوچھنا پئی یہ ڈیزائن میزائن کے جے پے بنانے تے کتنے ٹائم نے ویچی مکان جے بنانے تے خط مکمل کر سن بھائی یہ کیلے کیا جی ویلکم او جی او جی او ماشاء اللہ حال ہے بڑا زبردست کام ہو رہا ہے جی استاد جی کیا حال ہے جی جی استاد جی کیا حال ہے یہ کتنے عرصے مکمل کر سو کام جلنے پہ ہاں جی جی روٹی کتنا کام رہ گیا ہے چھ مہینے تو کتنے مہینے ہو گئے ڈیڑھ سال یعنی دو سال مکمل ہو سی پروجیکٹ پینٹ پینٹ تے لگے پے ہاں تے تو سارا کہتے ایک دن اچ ختم ہو سی پینٹ تقریبا اج ختم ہی جی کدے دو ہیر کدے کرائی نہیں دے ہلا ختم او جیو چیک لکڑ
ماشاءاللہ ماہر جی کیا حال ہے جی استاد جی ٹھیک ہو استاد جی کی با کر رہے ہو استاد جی کی لگیا ہے ہاں كون انت نالے پرنن پر تیاری ہے منڈی نے کیا حال ہے جی جاوید صاحب ٹھیک ہو تے اج کتنے تھیلیاں بنائیاں نے شاپور تے پچیاں پچیاں بھرنے میں تو 250 پچی ہاں جی تے کو ریٹ شیٹ اچھا ہویا ہے یار ریٹ نہیں اچھا ہویا پر چلو گزارا ہونے خرچہ مزدوری شزوری یار نکو لینی چبے جو نہیں دینے پے نا اچھا اچھا سبزی یار گزارا ہے جو نا کیا حال ہے جی تسی بھی آئے ہو اج ہاں ਅਜੇ ਵੀ ਨਾ ਕੋਨਾ ਚੱਕਰ ਮਾਰੇ ਆਹਾ ਮਾਲ ਨਾ ਮਜ਼ਾ ਨਹੀਂ ਜੀ ਪੈਦਰ ਤੇ ਇਹ ਹੁਣ ਕੁਰਬਾਨੀ ਸੀਜ਼ਨ ਨੇ ਚਾਹਨੇ ਨੇ ਕੰਮ ਮਹਿੰਗਾ ਹੋਣਾ ਹੈ ਜਰਾ ਸ਼ਾਰਟ ਹੋਣ ਤੇ ਲੱਕਰ ਨਾ ਸ਼ਾਰਟ ਹੋਏ ਤਾਂ ਵਾਤਾ ਹੋਇਆ ਨਾ ਆਹਾ ਹੁਣ ਮਾਰਕੀਟ ਤੱਕ ਨਾ ਹੁਣ ਮਾਰਕੀਟ 25 ਜੀ ਕਿਤਨੇ ਨਹੀਂ ਵੇਣੀ ਜਰਾ ਕੱਲ ਕਿਤਨੇ ਹਾਂ 400 350 450 450 ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਕੋਣੀ ਜੀ ਓ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਜੀ ਕੀ ਹਾਲ ਨੇ ਤੁਸੀਂ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਮੰਡੀਆਂ ਨਹੀਂ ਵੇਂਦੇ ਹੋ ਨਹੀਂ ਜੀ ਅਸੀਂ ਮੰਡੀਆਂ ਨਹੀਂ ਵੇਂਦੇ ਨੇ ਹਾਲੀ ਤੁਸੀਂ ਫੀਲਡ ਵਿੱਚ ਕੰਮ ਹੀ ਕਰਨੇ ਆ ਅਸੀਂ ਸਿਰਫ ਖਿਦਮਤ ਕਰਨੇ ਆ ਆਵਾਮ ਦੀ ਓ ਜੀਓ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਇਹ ਲੱਗੇ ਬਣ ਜੀ ਪਾਲਟੀ ਲੱਗੀ ਭਈ ਸਾਰੇ ਟਮਾਟਰ ਖੋਨਨ ਪਏ ਜੋ ਟਮਾਟਰ ਇਹ ਬੂਟੇ اے جی ماشاءاللہ کیا حال ہے بابو ٹھیک ہے ٹھیک ہو کھونے اوپر ٹماٹر ہاں بس لگے پر ٹماٹر او جی او ورکر تے ای مزدوری کی دیہاڑ ہوندی ہے مزدوری 1200 روپے دیہاڑ 1200 روپے دیہاڑ ہاں او تیری ہے کیا حال ہے میرا ٹھیک ہو جی او السلام علیکم بابر صاحب کیا حال ہے جی تسی بھی مزدوری کرنے ہونے ہو السلام علیکم ماشاء اللہ یہ کراچی نے بہت باندیاں روٹیاں شوٹیاں کھادیاں ہوں کمے تو لگے ماشاء اللہ محنت کرنے بابر صاحب زندہ باد کوئی تیار شاڑ اچھی بانے نہیں گزارا ہوئے نا جی انشاء اللہ ماشاء اللہ او جی او ماشاء اللہ جی زبردست زبردست زبردست